خیبر پختونخوا کو ایسا وزیر اعلیٰ ملا ہے جس کا حلیہ بھی غنڈوں جیسا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں پختون بہن بھائیوں کو ایسا وزیر اعلیٰ ملا ہے جس کا حلیہ بھی غنڈوں جیسا ہے اور زبان بدماشوں جیسی ہے۔ میں خیبر پختونخوا کی خواتین کے لیے ہمدردی رکھتی ہوں، چیلنج کرتی ہوں، کوئی ایک منصوبہ بتائیں جو 10 سال میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے مکمل کیا ہو۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مریم نواز کی 2 مہینوں کی حکومت نے سب کو پریشان کر کے رکھ دیا ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب مقابلہ کریں قابلیت میں، قبولیت میں اور پرفارمنس میں۔ میری گزارش ہے آپ مقابلہ کریں ترقی کے حوالے سے، منصوبوں کے حوالے سے، لوگوں کے حقوق کے حوالے سے۔ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو ترقی اور خوشحالی کی ضرورت ہے۔ خیبر پختونخوا کے لوگ شدید تکلیف میں ہیں۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی نظر میں نہیں کا لفظ نہیں ہے۔ مریم نواز عوام کو سہولیات کی فراہمی پر یقین رکھتی ہیں، وہ عوام کے لیے دن رات کام کر رہی ہیں۔ مسلم لیگ نون کی سیاست جھوٹ بہتان کے بجائے عوامی خدمت ہے۔ سستی روٹی پروگرام فلاپ نہیں ہوا، عمل درآمد کروا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میڈیا میری فیملی کی طرح ہے، سیاست کا آغاز کرنے کے بعد میں میڈیا میں آ گئی تھی، میں اپنی فیملی کو اتنا ٹائم نہیں دے پاتی جتنا کیمروں کو دیتی ہوں۔ یہ پارٹی قیادت کا اعتماد ہے جو مجھے اتنی بڑی ذمہ داری دی ہے۔ ہماری جماعت اور حکومت میڈیا فرینڈلی ہے، کوشش کرتے ہیں کہ میڈیا کو جتنی سہولیات دے سکتے ہیں دیں۔ جرنلسٹ سپورٹ فنڈ کے حوالے سے بری خبر آئی ہے کہ فنڈز نہیں دیے جا رہے۔ ہماری جماعت کے علاوہ تمام جماعتوں نے میڈیا کے فنڈز کم یا ختم کیے ہیں۔ عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ میں آپ سے کبھی کسی خبر کی روک تھام کے لیے نہیں کہوں گی، لیکن غلط اور جھوٹی خبروں کو پھیلانے سے روکنا چاہیے۔ صحافیوں کے مسائل کو ترجیح بنیادوں پر حل کریں گے۔ جو صحافیوں کی طرف سے درخواستیں دی جاتی ہیں وہ 5-6 مہینے التوا میں رہتی ہیں، لیکن ہم اس پر ایک ڈیڈ لائن بنائیں گے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اسلام آباد میں میڈیا ٹاؤن فیز 2 کا ہونا بہت ضروری ہے۔ میڈیا ٹاؤن فیز 2 پر تیزی سے کام جاری ہے۔ میٹرو بس کی میڈیا ٹاؤن تک رسائی بھی ممکن بنانا ہے۔ ہم صحافیوں کے لیے نیا ہاؤسنگ فیز لا رہے ہیں۔ لاہور کی طرز پر اسلام آباد میں بھی صحافیوں کے لیے سوسائٹی بنے گی۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ میڈیا بہت تیز ہے، ایک ایک ٹکر سے حکومتوں کی دوڑیں لگ جاتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے اسلام آباد پر چڑھائی کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بیان انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے بیان پر وزیر اطلاعات نے کہا کہ پہنچی وہیں پر خاک جہاں خمیر تھا۔ اس شعر میں شاعر NRO مانگنا چاہتا ہے جو اسے نہیں ملنا۔